अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज बुध का दिन है और आपको दिखाते हैं प्रवा मंडी। आज हम आए हैं प्रवा मंडी में चक्कर लगाने के लिए और आप लोगों को भी साथ शामिल करते हैं कि मंडी के क्या हालात चल रहे हैं। अगर आप दोस्त हमारी वीडियो को पसंद करते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें और अच्छा सा कमेंट कर दें। तो आइए दोस्तों, सबसे पहले आपको बछड़े दिखाते हैं। बहुत ही खूबसूरत बछड़े माशाल्लाह। ये जो भाई हमारे इधर डेरा इस्माइल ख़ान की हैं, ये कोट छुट्टा मंडी से और कमर पुल मंडी से बहुत ही खूबसूरत बछड़े लेकर आते हैं। दोस्तों अभी इसके पास ये 4 बछड़े खड़े हैं, बहुत ही खूबसूरत बछड़े हैं माशाल्लाह। एक ये डबे कलर का और 3 ये गोरे रंग के माशाल्लाह, बहुत ही अच्छी चीज़ हैं। तो दोस्तों इनकी डिमांड कर रहा है 1,50,000 रुपया फ़ी बछड़ा। तो दोस्तों आपने अपने तजर्बे के मुताबिक बताना है कि क्या ये इन बछड़ों की कीमत ज़्यादा मांग रहा है या ठीक मांग रहा है। तो मुझे तो ऐसे लगता है कि ये इनकी कीमत मुनासिब मांग रहा है, क्योंकि इनके लगभग बछड़े मंडी में आज 1,35,000 से लेकर 1,40,000 रुपये पर सेल हो रहे थे। क्योंकि ये पालतू जानवर हैं, खूबसूरत जानवर हैं, तो खूबसूरत जानवर जो होता है वो काटू माल से उसका रेट थोड़ा सा ज़्यादा होता है। तो दोस्तों आपने अपने तजर्बे के मुताबिक बताना है कि ये बछड़े कितने के मिल जाएं तो ठीक रहेंगे, और इस तरह के बछड़े अगर हम पालें तो ये कुर्बानी 2026 पर 2 दांत हो जाएंगे या नहीं। इसी तरह दोस्तों ये सब्ज़ कलर का बछड़ा ये भी इसी के साथ है, तो इसकी डिमांड भी 1,50,000 रुपया कर रहे थे। ये जो है ना दाजली नस्ल का बछड़ा है माशाल्लाह। इसी तरह दोस्तों इस भाई ने ये 2 बछड़े लिए हुए हैं। ये बड़े मोटे ताज़े और अच्छी कद बॉडी और हाइट वाले बछड़े हैं। इनकी डिमांड जो है 1,80,000 रुपया फ़ी बछड़ा कर रहा था। ये जो है ना वज़न में भी उनसे थोड़ा सा ज़्यादा हैं और ये चोलिस्तानी क्रॉस हैं माशाल्लाह, बहुत ही अच्छी चीज़ है। इस तरह की चीज़ जो है हमारे इलाके में ग्रोथ अच्छी करती है मिक्स। तो दोस्तों आपने बताना है कि ये कितने के मिल जाएं तो ठीक रहेंगे, मुनासिब रहेंगे। तो दोस्तों आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना है, लाइक करना है और अच्छा सा कमेंट कर देना है, आपकी मेहरबानी होगी, शुक्रिया। तो दोस्तों ये जो बछड़े नज़र आ रहे हैं ये 1,42,000 का आज सेल हुआ है मंडी में। सुबह एक भाई ने लिया है, अल्लाह ताला उसके नसीब करे। ये जो सब कलर का आपको बछड़ा नज़र आ रहा है दाजली नस्ल का, बहुत ही अच्छी चीज़ है माशाल्लाह। बहुत ही वज़न और कद बॉडी वाला बैल बनेगा माशाल्लाह। इस तरह के बैल आगे जो है ना 5-5, 6-6 लाख पर फ़रोख्त होते हैं। इसको जो है ना 1 साल तकरीबन 1 से 1.5 साल इसको रखना पड़ेगा। कुर्बानी 2026 पर ये 2 दांत होता नज़र नहीं आ रहा, क्योंकि ये अभी बहुत ही छोटा है। मेरे ख्याल में तो 7-8 माह का बड़ी मुश्किल से होगा। तो इसी तरह दोस्तों इस डबे कलर के बैल को देखो, बहुत ही खूबसूरत बैल है माशाल्लाह। ये धुंधा है, देसी नस्ल का बैल है और बैलगाड़ी के लिए बहुत ही मुनासिब है, क्योंकि इस तरह के बैल जो होते हैं वो चुस्त होते हैं गाड़ी के लिए। बहुत सारे लोग बैलगाड़ी के लिए इसी तरह के बैलों को पसंद करते हैं। तो दोस्तों ये धुंधा है दांतों में और 3 लाख रुपया इसकी डिमांड है। बहुत सारे दोस्त इसको देख रहे थे और ख़रीदने का सोच रहे थे। अच्छी चीज़ है माशाल्लाह। तो अभी सुबह का टाइम है, तो बहुत ज़्यादा जो है ना मंडी में तेज़ी नहीं देखी गई। जैसे ही वक्त गुज़रता जाएगा तो बहुत सारे जो है ना गाहक मंडी में आ जाएंगे, तो थोड़ी देर के बाद जो है ना ख़रीद फरोख्त तेज़ हो जाएगी। तो जो दोस्त नए हैं हमारे चैनल पर, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें और अच्छा सा कमेंट कर दें। दोस्तों ये बुध के दिन मंडी तहसील प्रवा ज़िला डेरा इस्माइल ख़ान में लगती है। तहसील प्रवा ज़िला डेरा इस्माइल ख़ान बुध के दिन ये मेन जो रोड है कराची रोड, यानी कि कराची रोड डेरा इस्माइल ख़ान से जो कराची जाता है उसी रोड के ऊपर है, प्रवा शहर के साथ। माशाल्लाह बहुत ही खूबसूरत मंडी है और बहुत ही पुरानी और नाम वाली मंडी है। बड़े दूर दूर से व्यापारी यहाँ पर आते हैं और यहाँ पर आपको तकरीबन हर चीज़ मुनासिब रेट पर मिल जाएगी। गाय, बैल, भैंस
سہوال نسل کی گائے، بچڑے، مندرے، لیلے، بکرے، یعنی کہ ہر قسم کی چیز آپ کو جو ہے نا پروا بدھ منڈی پر مل جائے گی بہت ہی مناسب ریٹ پر۔ اسی طرح دوستو ان دو بچڑوں کو دیکھو ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت بچڑے ہیں، ابھی ہیں چھوٹے لیکن چیز اچھی ہے، تو بہت سارے دوست جو ہے نا ان کو بھی پسند کر رہے تھے۔ تو ابھی صبح صبح کا ٹائم ہے، تو گاہک جو ہے نا خریدنے والا وہ تھوڑا سا جو ہے نا وقت لیتا ہے، کیونکہ قسم کی چیز ہوتی ہیں تو وہ دیکھ بھال کر لیتا ہے۔ تو اسی طرح دوستو اس بیل کو دیکھو، یہ دانتوں میں ابھی چوگا ہے، تو ابھی جو ہے نا یہ کافی بڑا ہوگا اور اس سے زیادہ وزن بھی کرے گا۔ تو اس کی ڈیمانڈ جو ہے 5 لاکھ روپیہ کر رہے تھے۔ یہ بیل گاڑی والا بیل ہے اور بہت ہی اچھی چیز ہے ماشاءاللہ۔ تو آج کل جو ہے ان کا سیزن شروع ہونے والا ہے، ہمارے علاقے میں تقریباً ملیں چلنے والی ہیں، گنے کی کٹائی شروع ہونے والی ہے، تو یہ جو ہے نا گنے زمین کے اندر سے گنا باہر روڈ پر نکالنے کے لیے کام آتے ہیں اور بہت ہی اچھی چیز ہے ماشاءاللہ، بہت ہی بڑا وزن نکالتے ہیں یہ۔ تو اس کی ڈیمانڈ جو ہے 5 لاکھ روپیہ کر رہے تھے۔ تو جو تجربہ کار دوست ہیں تو وہ کمنٹ میں بتا دیں کہ یہ کتنے کا مل جائے تو ٹھیک رہے گا، اور یا اگر کوئی بھائی اس کو لے کر قربانی کے لیے رکھنا چاہے تو پھر بھی بہت ہی اچھی چیز ہے۔ اسی طرح دوستو اس بیل کو دیکھو، ڈبے کلر کے چینے بیل کو ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت چیز ہے، چولستانی نسل کا بیل ہے ماشاءاللہ، بہت ہی اچھی چیز ہے دوستو۔ تو اس کی ڈیمانڈ جو ہے 2,80,000 روپیہ کر رہے تھے۔ کافی وزن والا بیل ہے، قد باڈی تو بہت بڑی نہیں ہے لیکن وزن بہت ہی زیادہ ہے ماشاءاللہ، بہت ہی اچھی چیز ہے دوستو۔ تو 2,80,000 روپیہ اس کی ڈیمانڈ کر رہے تھے اور کافی لوگ دلچسپی لے رہے تھے اس کے لینے میں، اور وہ 2,40,000 روپیہ اس کی قیمت لگائی ہے، لیکن مالک نے جو ہے نا دینے سے انکار کر دیا ہے۔ وہ جو ہے نا آخری اس کا 2,80,000 روپیہ بول رہا تھا۔ تو آپ دوستوں نے بتانا ہے کہ کیا اس کا ریٹ زیادہ مانگ رہا ہے یا مناسب مانگ رہا ہے۔ اسی طرح دوستو اس بچڑے کو دیکھو، بہت ہی خوبصورت بچڑا، نکرا بچڑا، بڑا وزن والا بچڑا تھا۔ اس کی ڈیمانڈ جو ہے نا 2,50,000 روپیہ کر رہے تھے۔ یہ بھی ہمارا ایک بھائی ہے، اس نے جو ہے کمر پول سے لیا ہے ماشاءاللہ، بہت ہی خوبصورت چیز ہے، اور اسی طرح وہ خوبصورت بچڑے لاتا ہے اپنے علاقے کے لوگوں کے لیے، بہت ہی اچھی چیز ہے۔ چمک دیکھو دوستو اس کی، بہت ہی زبردست بچڑا ہے ماشاءاللہ۔ یہ بھی قربانی 2026 پر 2 دانت نہیں ہوگا، اور اگر اس کو کوئی لے کر رکھے تو آگے بہت ہی بڑا بیل بنے گا اور بڑا وزن کرے گا ماشاءاللہ، بہت ہی اچھی چیز ہے دوستو۔ نیچے پکھا دیکھو تو بہت ہی ماشاءاللہ اچھی چیز ہے دوستو، بہت ہی شریف بچڑا تھا۔ تو آپ دوستوں نے اپنے اندازے کے مطابق بتانا ہے کہ یہ کتنے کا مل جائے تو ٹھیک رہے گا۔ مالک تو اس کی ڈیمانڈ جو ہے 2,50,000 روپیہ کر رہا تھا ماشاءاللہ۔ چیز بہت اچھی ہے، پیاری چیز ہے۔ آج منڈی میں سب سے جو خوبصورت بچڑا آیا تھا وہ یہ والا بچڑا تھا۔ تو دوستو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں، لائک کر دیں اور اچھا سا کمنٹ کر دیں۔ تو دوستو آج منڈی کے اندر جو ہے نا کاٹو مال بھی کافی تعداد میں تھا، یعنی کہ جو لوگ 3 سے 4 ماہ کی فارمنگ کرتے ہیں وہ اس طرح کا کاٹو مال لے کر رکھتے ہیں۔ تو یہ بھی دوستو منڈی میں آج کافی تعداد میں تھا۔ تو کاٹو مال کے ریٹ بھی تھوڑے سے اوپر ہیں، کیونکہ آج کل بہت سارے لوگ کاٹو مال کی فارمنگ کر رہے ہیں، کیونکہ ابھی قربانی 2026 بہت دور ہے۔ قربانی 2026 سے میرے خیال میں 7 سے 8 مہینے رہ رہے ہیں۔ تو اسی طرح قربانی کے جانوروں سے پہلے 1-2 مرتبہ جو ہے نا کاٹو مال کی فارمنگ بھی کر لیتے ہیں، 3 سے 4 مہینے رکھ کر پھر فیکٹری والوں پر بیچ دیتے ہیں، جس میں اچھی خاصی جو ہے نا پرافٹ ان کو ہو جاتی ہے۔ تو دوستو یہ بچڑے جو ہے نا ایک فارمر حضرات جو ہے نا وہ فارمنگ والا آدمی لے رہا تھا ماشاءاللہ، بہت ہی اچھی چیز ہے۔ تو آپ نے اپنے تجربے کے مطابق بتانا ہے کہ اس طرح کے بچڑے اگر کوئی فارمنگ کے لیے لے تو وہ یہ کیسے رہے گا، کیونکہ کچھ دوست کہتے ہیں کہ بڑے بچڑے لینے چاہیے، 3 سے 4 ماہ کی جو فارمنگ کرتے ہیں بڑے بچڑے لینے چاہیے، کہ یہ جو چھوٹے ہیں یہ گروتھ اتنی اچھی نہیں کرتے، اور کچھ دوست کہتے ہیں کہ نہیں فارمنگ کے لیے جو ہے نا چھوٹے بچڑے لینے چاہیے اور چھوٹے کٹے اور کٹیاں لینے چاہیے۔
آپ نے اپنے تجربے کے مطابق بتانا ہے۔ اسی طرح دوستو آج منڈی کے اندر بہت ہی خوبصورت بکریاں بھی آئی ہوئی تھی۔ یہ تقریباً آپ کو جتنی بکریاں نظر آ رہی ہیں یہ تقریباً سب سوا ہوئی ہیں، اور کسی کے ایک بچہ تھا، کسی کے 2 بچے تھے۔ ماشاءاللہ بہت ہی اچھی چیزیں، اور ان کی ڈیمانڈ جو ہے نا 70 سے 80 ہزار روپیہ کر رہے تھے۔ مکھی چینی بکریاں تھی، بیتل بکریاں تھی، اور ماشاءاللہ گلابی راجن پوری بکریاں بھی آئی ہوئی تھی۔ بہت ہی اچھی چیزیں آئی ہوئی تھی پروا منڈی پر۔ تو دوستو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں، لائک کر دیں اور اچھا سا کمنٹ کر دیں۔ دوستو آپ نے اپنے تجربے کے مطابق بتانا ہے کہ یہ بکریاں کتنے کی مل جائیں تو ٹھیک رہیں گی۔ بہت ہی خوبصورت بچے تھے ماشاءاللہ، تو لیکن ریٹ بھی بہت ہی زیادہ تھا، 70 سے 80 ہزار روپیہ ان کی ڈیمانڈ کر رہے تھے ایک بچے والی بکری کی۔ جس کے 2 بچے تھے اس کی جو ہے نا لاکھ سے بھی اوپر ڈیمانڈ کر رہے تھے۔ چیزیں بہت ہی زبردست تھی ماشاءاللہ۔ جو دوست ان کو جانتے ہیں، ان کی نسل کو پہچانتے ہیں تو وہ کمنٹ پہ بتا دیں کہ یہ کون سی نسل کی بکریاں ہیں۔ ماشاءاللہ بہت ہی اچھی چیز ہے۔